السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستوں، کیسے ہو؟ امید ہے کہ آپ خیریت سے ہوں گے، اللہ آپ کو ہمیشہ خوش رکھے۔ دوستوں، یہ کیلنڈر جو آپ دیکھ رہے ہیں بہت ہی خوبصورت اور موبائل فرینڈلی کیلنڈر ہے، جسے ڈاؤن لوڈ کر کے آپ بآسانی استعمال کر سکتے ہیں۔ میں ابھی آپ کو بتاؤں گا کہ اس کیلنڈر کو کیسے اور کہاں سے ڈاؤن لوڈ کریں گے، وہ بھی صرف چند سیکنڈ میں۔ تب تک اس کیلنڈر کی ڈیزائن اور خوبصورتی کو تھوڑا سا دیکھ لیجئے۔ پیارے اسلامی بھائیوں، اگر آپ اس کیلنڈر کو ڈاؤن لوڈ کرنا نہیں چاہتے تو اس کا اسکرین شاٹ لے کر بھی استعمال کر سکتے ہیں، لیکن ڈاؤن لوڈ کر لیں گے تو بہت ہی صاف اور واضح نظر آئے گا اور استعمال کرنا بھی بہت ہی آسان ہو جائے گا۔ پیارے اسلامی بھائیوں، اس کیلنڈر کو میں نے بذات خود بہت ہی محنت کر کے آپ کی آسانی کے لیے تیار کیا ہے، لہذا کمنٹ باکس میں اس کیلنڈر کے متعلق اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ پیارے اسلامی بھائیوں، اس کیلنڈر کو ڈاؤن لوڈ کرنے کے لیے کیلنڈر کے ہر صفحے کے نیچے دیے گئے ہماری ویب سائٹ www.diniyatmaktab.com پر جا کر بآسانی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، یا ہماری ویب سائٹ کی ڈائریکٹ لنک نیچے ڈسکرپشن باکس میں موجود ہے، آپ اس لنک پر کلک کر کے سیدھے ہماری ویب سائٹ پر پہنچ جائیں گے اور وہاں سے بآسانی ڈاؤن لوڈ کر سکیں گے۔ شکریہ، جزاک اللہ خیرا۔